अल्लाह रब अल-इज़्ज़त का सबसे प्यारा घर कबा मुअज़्ज़मा मुसलमानों को बिला कर देता है और रमज़ान शरीफ आकर रहमत बांधता है। गोया कबा कुनवा है तो रमज़ान शरीफ दरिया और कबा दरिया है तो रमज़ान बारिश। इसलिए रमज़ान की हर महीने में ख़ास तारीख़ें और तारीख़ों में भी ख़ास वक्त में इबादत होती है। जैसे बकरीद की चंद मखसूस तारीख़ों में हज और मुहर्रम की 10वीं तारीख़ अफजल, लेकिन माह रमज़ान में हर दिन और हर वक्त इबादत होती है। जैसे रोज़ा इबादत, इफ्तार के बाद तरावी का इंतज़ार इबादत, तरावी पढ़कर सहरी के इंतज़ार में सूना इबादत, फिर सहरी खाना इबादत और अलगर्स हर आन में खुदा की शान नजर आती है। इसलिए रमज़ान एक भट्टी है, जैसे कि भट्टी गंदे लोहे को साफ और साफ लोहे को मशीन का पुर्जा बनाकर कीमती कर देती है और सोने को जेवर बनाकर इस्तेमाल के लायक कर देती है। ऐसे ही माह रमज़ान गुनाहगारों को पाक करता है और नेक लोगों के दर्जे बढ़ाता है। और रमज़ान में नफल का सवाब फर्ज के बराबर और फर्ज का सवाब 70 गना ज्यादा मिलता है। तो मेरे प्यारे दोस्त, रमज़ान शरीफ का खास वीडियो फैज़ान रमज़ान मुकम्मल मालूमात बताने वाला है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और हाँ, लाइक, शेयर और कमेंट ज्यादा से ज्यादा करें और अपने दोस्तों और घर वालों को भी जरूर दिखाएं। मुक़द्दस कुरान में खुदा रहमान का फरमान आलीशान है कि रमज़ान का महीना जिसमें कुरान उतरा, लोगों के लिए हिदायत और रहनुमाई और फैसले की रोशन बातें हैं। तो तुम में से जो कोई ये महीना पाए जरूर इसके रोजे रखे, और जो बीमार आ सफर में हो तो इतने रोजे और दिनों में रखे। अल्लाह ताला तुम पर आसानी चाहता है और तुम पर दुश्वारी नहीं चाहता, और इसलिए कि तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह की बड़ाई बोलो इस पर कि इसने तुम्हें हिदायत दी और ताका तुम शुक्रगुजार बनो। रमज़ान रम्ज़ से बना है, जिसके मानी हैं गर्मी से जलना, क्योंकि जब महीनों के नाम कदीम अरबों की जुबान से नकल किए गए तो इस वक्त जिस किस्म का मौसम था इसके मुताबिक महीनों के नाम रख दिए गए, और इत्तेफाक से इस वक्त रमज़ान सख्त गर्मियों में आया था, इसलिए ये नाम रख दिया गया। जब महीनों के नाम रखे गए तो जिस मौसम में जो महीना था इसी से इसका नाम हुआ, और जो महीना गर्मी में था इसे रमज़ान के दिया गया, और जो मौसम बिहार में था इसे रबी अल-अव्वल, सर्दी की वजह से पानी जिम रहा था तो इसे जमादी अल-औला कहा गया। और अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान रहमत निशान है कि जब माह रमज़ान की पहली रात आती है तो आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और आखिरी रात तक बंद नहीं होते। और जो कोई बंदा इस माह मुबारक की किसी भी रात में नमाज पढ़ता है तो अल्लाह ताला इसके हर सजदे के बदले में इसे 1500 नेकियां अता करता है और इसके लिए जन्नत में सुर्ख याकूत का घर बनाता है। और जो कोई माह रमज़ान का पहला रोजा रखता है तो इसके साबिका गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं, और इसके लिए सुबह से शाम तक 70,000 फरिश्ते दुआएं मग़फ़िरत करते रहते हैं। रात और दिन में जब भी वो सजदा करता है तो इसके हर सजदे के बदले इसे जन्नत में ऐसा दरख्त अता किया जाता है कि इसके साए में घोड़ा 500 बरस तक चलता रहे। और अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत को माह रमज़ान में 5 चीजें ऐसी अता की गई जो मुझसे पहले किसी नबी को ना मिले। पहला, जब रमज़ान अल मुबारक की पहली रात होती है तो अल्लाह ताला उनकी तरफ रहमत की नजर फरमाता है, और जिसकी तरफ अल्लाह ताला रहमत फरमाए इसे कभी भी अजाब ना देगा। दूसरा, शाम के वक्त उनके मुंह की बो जो भूख की वजह से होती है अल्लाह ताला के नजदीक मुश्क की खुशबू से भी बेहतर है। तीसरा, फरिश्ते हर रात और दिन उनके लिए मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं। चौथा, अल्लाह ताला जन्नत को हुक्म फरमाता है कि मेरे नेक बुंदों के लिए मुज़य्यन हो जा, वो दुनिया की मशक्क़त से मेरे घर और आराम में राहत पाएंगे। पांचवा, जब माह रमज़ान की आखिरी रात आती है तो अल्लाह सबकी मग़फ़िरत फरमा देता है। तो कौम में से एक शख्स ने खड़े होकर अर्ज़ किया, आ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या वो लैलातुल क़द्र है? तो अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, क्या तुम नहीं देखते कि मजदूर जब अपने कामों से फारिग हो जाते हैं तो उन्हें उजरत दी जाती है? और अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मसरत बख्श है कि 5 नमाजें जुमा से अगले जुमा तक और माह रमज़ान से अगले माह रमज़ान तक गुनाहों का कफ़ारा है, जब तक कि कबीरा गुनाहों से बचा जाए। और अगर बुंदों को मालूम होता कि रमज़ान किया है
تو میری امت تمنا کرتی کہ کاش پورا سال رمضان ہی ہو۔ اور اب صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ شعبان کے آخری دن بیان فرمایا، اے لوگو، تمہارے پاس عظمت والا، برکت والا مہینہ آیا، وہ مہینہ جس میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس ماہ مبارک کے روزے اللہ تعالیٰ نے فرض کیے ہیں، اور اس کی رات میں جو سنت کے مطابق نیکی کرے وہ ایسا ہے جیسے کسی اور مہینے میں فرض ادا کیا ہو، اور اس میں جس نے فرض ادا کیا تو ایسا ہے جیسے اور دنوں میں 70 فرض ادا کیے۔ یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا ثواب جنت ہے، اور یہ مہینہ غم خواری اور بھلائی کا ہے، اور اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھایا جاتا ہے۔ جو اس میں روزہ دار کو افطار کرائے اس کے گناہوں کی مغفرت ہے، اور اس کی گردن آگ سے آزاد کر دی جائے گی، اور اس افطار کرانے والے کو ویسا ہی ثواب ملے گا جیسا روزہ رکھنے والے کو ملے گا، بغیر اس کے کہ اس کے اجر میں کوئی کمی ہو۔ صحابہ کرام عرض کرنے لگے، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے ہر شخص وہ چیز نہیں پاتا جسے روزہ افطار کروائے، تو اب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یہ ثواب اس شخص کو بھی دے گا جو ایک گھونٹ دودھ ایک کھجور ایک گھونٹ پانی سے روزہ افطار کروائے، اور جس نے روزہ دار کو پیٹ بھر کر کھلایا اس کو تو اللہ تعالیٰ اپنے حوض سے پلائے گا کہ وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ یہ وہ مہینہ ہے جس کا آغاز رحمت، درمیان کے دن مغفرت اور آخری دن جہنم سے آزادی کے ہے، اور جو اپنے غلام سے اس مہینے میں کام کم لے اللہ تعالیٰ اسے بخش دے گا اور جہنم سے آزاد فرما دے گا۔ اس مہینے میں 4 باتوں کی کثرت کرو، جن میں سے 2 ایسی ہیں جن کے ذریعے تم اپنے رب کو راضی کرو گے، اور باقی 2 ایسی ہیں جن کے بغیر تم بے نیاز نہیں ہو سکتے۔ وہ 2 باتیں جن کے ذریعے تم اپنے رب کو راضی کرو گے وہ یہ ہیں، لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا، استغفار کرنا، جبکہ وہ 2 باتیں جن سے تمہیں بے نیازی نہیں وہ یہ ہیں، اللہ تعالیٰ سے جنت طلب کرنا، جہنم سے اللہ کی پناہ طلب کرنا۔ ماہ رمضان کے بھی کیا خوب فیوز و برکات ہے۔ اس مہینے کے کل 4 نام ہیں، ماہ رمضان، ماہ صبر، ماہ مواسات، ماہ وسط رزق۔ روزہ صبر ہے جس کی جزا خود رب ہے، اور وہ اسی مہینے میں رکھا جاتا ہے، اس لیے اسے ماہ صبر کہتے ہیں۔ مواسات کے معنی ہیں بھلائی کرنا، چونکہ اس مہینے میں تمام مسلمانوں، خاص طور پر رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی کرنا زیادہ ثواب کا باعث ہے، اس لیے اسے ماہ مواسات کہتے ہیں۔ اس میں رزق کی زیادتی بھی ہوتی ہے کہ غریب بھی نعمتیں کھا لیتے ہیں، اس لیے اس کا نام ماہ وسط رزق بھی ہے۔ شب قدر رمضان ہی میں ہے، اور بہت امکان ہے کہ یہ 27ویں شب میں ہو۔ لیلۃ القدر کی رات 27ویں شب ہے، کیونکہ لیلۃ القدر میں 9 حروف ہیں، اور یہ لفظ سورہ قدر میں 3 بار آیا ہے، جس سے 27 کا عدد حاصل ہوتا ہے، تو معلوم ہوا کہ وہ 27ویں شب ہے۔ اور ہاں، رمضان میں دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اسی لیے ان دنوں میں نیکیوں کی زیادتی اور گناہوں میں کمی ہوتی ہے۔ جو لوگ گناہ کرتے بھی ہیں وہ نفس اموارہ اپنے ساتھی شیطان کے بہکاوے میں آ کر کرتے ہیں۔ رمضان میں کھانے پینے کا حساب نہیں، یعنی سحری اور افطار کے کھانے پینے کا، اور قیامت کے دن رمضان اور قرآن روزہ دار کی شفاعت کریں گے۔ اس وقت رمضان عرض کرے گا، اے میرے مولا، میں نے اسے دن میں کھانے پینے سے روکے رکھا تھا، اور قرآن عرض کرے گا، اے رب، میں نے اسے رات میں تلاوت اور تراویح کے ذریعے سونے سے روکا تھا۔ قرآن کریم میں صرف رمضان شریف کا ہی ذکر کیا گیا اور اسی کے فضائل بیان ہوئے، کسی اور مہینے کا نام صراحتنہ نہیں آیا، نہ ہی کسی اور مہینے کے ایسے فضائل بیان کیے گئے۔ اور عورتوں میں صرف بی بی مریم رضی اللہ تعالی عنہا کا نام قرآن میں آیا، اور صحابہ کرام میں صرف حضرت سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام قرآن میں آیا، جس سے ان تینوں کی عظمت معلوم ہوئی۔ رمضان شریف میں افطار اور سحری کے وقت دعا قبول ہوتی ہے، اور یہ مرتبہ کسی اور مہینے کو حاصل نہیں۔ رمضان کے 5 حروف ہیں، رے سے مراد رحمت الہی، میم سے مراد محبت الہی، جیم سے مراد جلال الہی، الف سے مراد امان الہی، نون سے مراد نور الہی۔ رمضان میں 5 خاص عبادات ہوتی ہیں، روزہ، تراویح، تلاوت قرآن، اعتکاف اور شب قدر میں عبادت، اور جو کوئی سچے دل سے یہ 5 عبادات کرے وہ ان 5 انعامات کا مستحق ہوگا۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے کہ بے شک جنت سال کے آغاز سے اگلے سال تک رمضان المبارک کے لیے سجائی جاتی ہے، اور فرمایا کہ رمضان شریف کے پہلے دن سے جنت کے درختوں کے پتوں سے بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں پر ہوا چلتی ہے، اور وہ عرض کرتی ہیں، اے پروردگار،
اپنے بندوں میں سے ایسے بندوں کو ہمارا شوہر بنا جنہیں دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور جب وہ ہمیں دیکھیں تو ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوں۔